बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम KNI के साथ आपका मेज़बान अली फ़ारूक हाज़िर है। आज मैं आया हूँ शालम मार्केट में। यहाँ हम ताजरों से गुफ्तगू करेंगे, ताजर बरादरी से बात करेंगे। भारी बिलों पर और माशी अबतरी पर क़ुव्वत ख़रीद ना होने की वजह से इनकी सेल भी ना होने के बराबर रह गई है, वो गुफ्तगू करेंगे। वो लोग को दरपेश माशी मसाइल, इनका हल क्या है, क्या वजह है कि बिजली के बिलों में कमी की कीमतों में कमी नहीं लाई जा रही, जबकि हुकूमत वक्त को भी पता है कि बिजली की कीमतें कम करने से ही यानी ताजर बरादरी भी खुशहाल होगी, मुल्क का कारोबार भी चलेगा, सनतें भी चलेंगी। और यही सूरत हाल पावर सेक्टर की है। पावर सेक्टर के बाद यही सूरत हाल है आपकी इसकी गैस भी नायाब होती जा रही है। और क्या वजह है, इमरान से भी गैस नहीं ले पा रहे, बिजली के भारी बिलों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ रहें। दुकान तो आपकी माशाल्लाह सामान से भरी हुई है, लेकिन जो चीज़ है गाहक नज़र नहीं आ रहा। क्या कहना चाहेंगे शान? काफ़ी वजूहात हैं इस चीज़ की, जिसमें से मेन चीज़ें ये हैं कि बिल जो है ना वो बहुत ज़्यादा लोगों के आ रहे हैं। उसके अलावा बेसिक नीड्स ही पूरी नहीं हो रही, तो कस्टमर के पास एक्स्ट्रा पैसे होंगे तो वो ये चीज़ें हमसे ख़रीदने आएगा ना। तो बस बिलों के मामले में है कि टैक्स आए दिन नए से नए रोलिंग, ड्यूटियाँ, हमारी माल की ड्यूटियाँ भी बहुत बढ़ गई हैं। इस वजह से भी हमें प्रॉब्लम हो रही है। चीज़ें हमें महंगी कॉस्ट करती हैं। गाहक को हम रेट बताते हैं, गाहक कहते हैं जी महीना पहले ये रेट था, 15 दिन पहले ये था। तो विद इन डेज़ जो है ना रेट में फ़र्क पड़ रहा है। कस्टमर्स जो हैं उनके पास पैसे नहीं हैं, बेसिक नीड्स पूरी नहीं हो रही। बिजली का बहुत बड़ा जो है वो सबसे बड़ा तो मैं कहूँगा बिजली का ही है मसला। अब ये मेरे सामने बिल्कुल दुकान है, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारी अपनी दुकान है, इनकी रेंट की दुकान है। इन्होंने 3 महीने बिल नहीं जमा कराया है, ये हिसाब है कारोबार का। इनका बिल काट के ले गए थे, इन्होंने 20-25 हज़ार रुपया दिया है, 5,000 एक्स्ट्रा दिया है, फिर इनका मीटर लगा है। तो ये सारी सूरत हाल है। और भी कई वजूहत हैं, लेकिन जो अभी मेरे जहन में आ रही हैं वो मैंने आपको बताई हैं। शान साहब, ऐसा भी हुआ है कि किसी माह कोई किसी चीज़ की कीमत कमी भी उसमें आई हो, या इजाफा ही देखने में सिर्फ मिल रहा है? कमी बहुत कम, ऐसा होता नहीं है अमूमन। कभी कभार ऐसा है कि कोई कंपटीशन में चीज़ आ जाए तो जो इम्पोर्टर है उसका किसी चीज़ का रेट कम कर देते हैं, वैसे अमूमन ऐसा नहीं होता। शुक्रिया आपका। आपने गुफ्तगू सुनी ज़िशान की, और उन्होंने बताया है कि जी बिजली के बिलों ने कमर तोड़ दी है। और अपने हमसाया दुकान का भी बताया कि जी 3 माह तक वो बिल ही जमा नहीं करा सके, मीटर कटवा लिया। ये क़ुव्वत ख़रीद होगी तो ताजर बरादरी बिल जमा करवाएगी। रेंट पे भी यहाँ दुकानें हैं और मालकाना हकूक़ पर भी मौजूद हैं, लेकिन परचेजिंग पावर ख़त्म होती जा रही है। बिजली के बिलों ने आम आवाम के साथ साथ ताजरों का भी जीना दूभर कर दिया है। मज़ीद हम गुफ्तगू जारी रखते हैं, मेरे साथ रहें। गुफ्तगू में हम ख्वाजा आमिर साहब से भी बात करेंगे, जो चेयरमैन हैं बोर्ड के। इसके अलावा जो सीनियर नायब चेयरमैन हैं, नायब चेयरमैन हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। मेरे साथ रहें। जी नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं एक और दुकानदार हैं जो शालमी में काम करते हैं, उनसे बात करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है जनाब? वालेकुम सलाम। तारिक शफीक। तारिक शफीक साहब, किस चीज़ की शॉप है आपकी? हमारा जी टेलीफोन सेट्स का इंटरकॉम डोर फोन का काम है। तारिक साहब, ये काम तो कम नहीं हो गया काफ़ी? काम जिस तरह जी टेलीफोन की जो पोजीशन है वो तो वक्त के साथ साथ वैसे भी लोग इससे निकलते जा रहे हैं, मतलब कि ज़्यादातर मोबाइल का दौर चल रहा है। मगर ओवरऑल जो मार्केट की पोजीशन है, क्योंकि हालात महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है कि डेली एक्सपेंस पूरे करना आवाम के लिए वो मुश्किल हो गया कि सिर्फ ज़रूरियाती ज़िंदगी को जीते हैं, जिस तरह फूड हो गई, बिजली हो गए, गैस के बिल हो गए, वो इस वक्त इतने ज़्यादा हो गए हुए हैं कि बंदे को अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी पूरा करने के लिए बहुत मुश्किल दरपेश आ रही है। उसकी वजह से कारोबार मार्केट में इस वक्त बिल्कुल सन्नाटा छाया हुआ है। ये सन्नाटा भी छाया है, मुश्किलात हो गई, महंगाई का आपने बताया है, बिजली के बिलों में बेहोशरुबा इजाफा मतवातर होता जा रहा है। इसमें मतलब कहने का कोई कमी नहीं आ रही। ज़ाहिर है कि आप भी इससे परेशान सूरत हाल से होंगे। बिल्कुल हैं। तो क्या कितना बिल आ जाता है और कैसे इसको हालात को ओवरकम कर रहे हैं, कैसे मामलात को बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं? सर देखें, जिस तरह ये छोटी सी दुकान है और इसका बिल इस वक्त पर महीने की जो पोजीशन है 10 से 12 हज़ार रुपया आ रहा है, और इसमें एक पंखा चल रहा है, 2-3 ट्यूबलाइट्स चल रही हैं, और 10 से 12 हज़ार रुपया पर महीने का बिल आ रहा है हमें। यही जो बिल पहले की पोजीशन होती थी 2 से 3 हज़ार रुपया, वो ये भी 3 हज़ार से जब 12 हज़ार चला जाएगा, मतलब कि 400 गुना ज़्यादा हो गया। तो किस तरह सर्वाइव करेंगे? दूसरा, जो चीज़ों की कीमतों में इजाफा हो रहा है, मतलब आपकी जो इम्पोर्ट गुड्स हैं सारी, ज़्यादातर सामान आपका ये चाइना से आ रहा है या ये आ रहा है। अब ये तो लोग वही खाएंगे, जैसे कि आपने बताया, लोगों की पहली तरजीह खाना खाना, बिजली के बिल देना, तो बाद में फिर दूसरी आइटम्स की बारी आती है। तो इस हालात में कई दुकानदारों से भी बात की, वो कई कहते हैं शायद हम कारोबार छोड़ दें, कईयों ने दुकानें बंद कर दी हैं। आपका क्या फोन सीन कर रहे हैं? आइंदा चंद सालों में पाकिस्तान में सूरत हाल बेहतर होती नज़र आ रही?
सर ये देखें, ये तो कल को क्या होना अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है, मगर किसी चीज़ को दुकान को बंद कर देना कोई हल नहीं है। बंद कर देंगे कि घर में कौन सी पेंशन लगी हुई जो जाके खा लेनी है, वो तो काम करेंगे तो चलना है। देखें समथिंग बेटर देन नथिंग, आ रहे हैं कुछ ना कुछ करके जा रहे हैं, रिज़्क ले रहे हैं, ये बात नहीं। इंशाल्लाह उम्मीद यही की जा सकती है जिस तरह अभी शंघाई ताउन तंजीम का पाकिस्तान में इन्वेंट हो रहा है, उसकी निस्बत से बाहर से जब आएगी इन्वेस्टमेंट आएगी तो अल्लाह ने चाहा तो हालात बेहतर होंगे। मैं तो मतलब यही सोच रहा हूँ कि हमेशा रोशन पहलू देखना चाहिए, तरीक पहलू देखेंगे तो हम पहले से भी बुरे हालात में चले जाएंगे। अल्लाह ने चाहा तो डे बाई डे अल्लाह बेहतर करेगा। बड़ी ऑप्टिमिस्टिक सोच है जी तारिक साहब की, और उन्होंने एंड में जो गुफ्तगू की है बड़ी ज़बरदस्त गुफ्तगू की है। उन्होंने कहा जी ऑप्टिमिस्टिक सोच मैं रखता हूँ और बेहतरी की तरफ हालात जाएंगे, लोग पुरुम्मीद रहें और माशी सूरत हाल बेहतर होगी। माजी में अगर सूरत हाल कुछ बेहतर थी पाकिस्तान की माशी सूरत हाल, और मुस्तकबिल में भी उन्होंने नवीद सुनाई है और शंघाई ताउन तंजीम का भी जिक्र किया है जिसकी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में मुनक़िद हुई। और उन्होंने कहा है कि जी पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट भी आनी चाहिए, आएगी, और लोग अच्छे दिन के लिए भी पुरुम्मीद रहें। अंधेरी रात के बाद दिन आएगा, और उन्होंने कहा जी समथिंग इज़ बेटर दैन नथिंग, कुछ ना कुछ कमा रहे हैं लेकिन हालात मुश्किल हैं, चैलेंजिंग है। मज़ीद हम गुफ्तगू जारी रखें। जी हमारे साथ एक और ताजर भाई मौजूद हैं ज़ीशान साहब, उनसे बात करेंगे और माशी सूरत हाल के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे और ये भी इनसे पूछेंगे कि इसमें बेहतरी के इम्कान नज़र आते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम ज़ीशान साहब। वालेकुम अस्सलाम। क्या भाईजान क्या कहना चाहेंगे आप? जी क्वेश्चन आपका है कि माशी हालात में बेहतरी, तो मेरा तो इसमें ये कहना है कि पेवस्ता रहे शजर से उम्मीदें बहार रख। तो पहले से तो मच बेटर कंडीशन है, मुल्की मईशत थोड़ी सी बेहतरी की तरफ गामजन है। और अगर हमारा ये सियासी इस्तेहकाम आता है और जो ये सिलसिला है एहतजाज वगैरह का ये किसी अपनी मंतकी अंजाम तक पहुँचता है, तो मुझे बड़ी उम्मीद है कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में पाकिस्तान की माशी हालात बहुत बेहतर साइड से पे गामजन होंगे। बड़ी खूबसूरत बात की, और ज़ीशान साहब की ये बात बड़ी ज़बरदस्त है कि बड़ी ऑप्टिमिस्टिक सोच रखते हैं और पुरुम्मीद हैं। और ज़ीशान साहब जो माजी में भी कुछ पाकिस्तान के लिए मुश्किलात थी, लेकिन इस टाइम जो सूरत हाल समझते हैं माशी अब बेहतरी ट्रैक पे आ चुकी पाकिस्तान की मैशत, उसमें आइंदा सालों में आप बेहतरी महसूस कर रहे हैं? देखें हमने अपने बचपन में और मेरे वाले साहब ने अपने बचपन में और शायद मेरे दादा ने भी अपने बचपन में यही सुना है कि हालात ठीक नहीं हैं। तो वक्त के साथ साथ किसी न किसी तौर पे हम पाकिस्तानियों ने हालात के धारे में बहना सीख लिया हुआ है। अब ये जो माशी बदअमनी कह लें या जो भी इसे नाम दें, एक अदम इस्तेहकाम कह लें, इट्स अ न्यू नॉर्म फॉर पाकिस्तानी। अब वो धरने भी चल रहे होते हैं, कारोबार भी चल रहा होता है, वो एहतजाज भी चल रहा होता है, लेकिन ज़िंदगी का पहिया अपनी सिमत में गामजन रहता है। बहसीयत पाकिस्तानी मैं पुरुम्मीद हूँ कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ अच्छे वक्त आएंगे, अच्छे हालात बेहतरी की तरफ गामजन होंगे। चलिए लास्ट क्वेश्चन आपसे पूछेंगे ज़ीशान भाई, जो इस टाइम अमन ओमान की सूरत हाल भी कुछ सूबों में ठीक नहीं नज़र आती, जिसमें KPK का सूबा है, बलोचिस्तान का है। अब ये जो शंघाई ताउन तंजीम का जो इजलास हुआ पाकिस्तान में, कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें भी कुछ उम्मीद की किरण नज़र आती है, इन्वेस्टर्स पाकिस्तान में आना चाह रहे हैं। तो आप समझते हैं कि जी अमन ओमान की सूरत हाल बेहतर बनाने के लिए भी इक़दाम मज़ीद सख्त करने होंगे? देखें ये तो एक हिस्ट्री है ना कि जैसे ही पाकिस्तान में कोई अच्छाई की तरफ जाना शुरू होता है मामला, तो किसी न किसी तौर पे कुछ ना कुछ कुव्वतें ऐसी होती हैं जो उन्हें सबूताज करने के लिए मुतहरिक हो जाती हैं। अब ये शंघाई ताउन तंजीम का जो समिट है पाकिस्तान में हो रहा है, ये बैरूनी कुव्वतों का या पाकिस्तान के दोस्तों का पाकिस्तान की बेहतरी के लिए एक इक़दाम कहा जा सकता है कि इससे इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान का जो सॉफ्ट इमेज है वो बाहर ज़्यादा बेहतर तरीके से उजागर होगा इंशाअल्लाह। और शुक्रिया जी, ज़ीशान साहब ने बड़ी खूबसूरत गुफ्तगू की और बड़ी मुस्बत सोच के साथ ये बात कर रहे हैं। उन्होंने कहा जी ये पाकिस्तान में आइंदा मुस्तकबिल करीब में इन्वेस्टमेंट भी आने का इम्कान है। शंघाई ताउन तंजीम जो की कॉन्फ्रेंस जो पाकिस्तान में हुई, इसके भी मुस्बत असरात उन्होंने कहा आएंगे। अमन ओमान की सूरत हाल जो दो सूबों में कुछ ख़राब है, उस वाले से हुकूमत को काम करने की ज़रूरत है। और उन्होंने कहा जी ये मईशत की बेहतरी के इक़दाम भी चलते रहते हैं, धरने भी चलते रहते हैं, ये ट्रेंड है। बहरहाल पाकिस्तान को अमन का गहरवारा बनाना चाहिए, माशी तरक्की के लिए हुकूमत को इक़दाम करने चाहिए और ताजर बरादरी को साथ लेकर चलना चाहिए। जी नाज़रीन, हम गुफ्तगू करेंगे जनरल सेक्रेटरी शालम बोर्ड राना मोहम्मद निसार साहब से, जो हाल ही में EC मेंबर भी इलेक्ट हुए हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के कांटेदार मुकाबले में। और राना निसार साहब से हम पूछेंगे जो माशी अबतरी सूरत हाल बनी हुई है इस टाइम, कारोबार में वो रौनकें नहीं रहीं जो कभी माजी में हुआ करती थी, और इसकी क्या वजूहात हैं। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। जी वालेकुम अस्सलाम जी।
राना साहब बताइएगा, जो माशी अबतरी इस टाइम फैली है, आपकी मार्केट भी स्लो है, जिससे भी पूछें वही यही बता रहा है कि जी कारोबार बड़ा स्लो है, नहीं है, मंदा है। इसके पीछे बैकग्राउंड क्या है, वजूहात क्या है और इसका हल बताएं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया जी। एक्चुअली सबसे जो इस वक्त बड़ा मसला आ रहा है वो आपकी इलेक्ट्रिसिटी का है। इलेक्ट्रिसिटी ने देखें आप, चाहे वो डोमेस्टिक सारफ है या वो कमर्शियल है, डोमेस्टिक सारफ ने ही बाज़ार में निकलना है, वो ख़रीदारी करनी है, अपने सारा बजट उसने बनाना है, उनका बजट डिस्टर्ब हो गया। देखें आपके सामने ये जो इनके एग्रीमेंट्स आए हैं IPPs के, उसमें आप देखें 20 से 25 रुपये आप ज़्यादा दे रहे हैं, जो आप बिजली इस्तेमाल भी नहीं कर रहे और उसकी पेमेंट दे रहे हैं। और देखें ये इस तरक्की पजीर मुल्क में इस तरह का जो टैरिफ बिजली का आना है कि आपकी इंडस्ट्री इस वक्त बंद है और आप उसके ऊपर मज़ीद बोझ डाल रहे हैं। जो आप देखें कि अगर आप लोगों ने, अगर किसी भी, चाइना ने अगर अब तरक्की की है तो उसने एक वक्त था कि अपनी इंडस्ट्री को उन्होंने फ्री बिजली दी है, इंडस्ट्री के हवाले से। डोमेस्टिक से पैसे लिए हैं उन्होंने, इंडस्ट्री को उन्होंने, जब वो इंडस्ट्री अपने पाँव पे खड़ी हो गई है तो उसने फिर उनके टैरिफ लेकर आए हैं और उनसे पैसे भी लिए हैं, टैक्स भी लिए हैं, हर चीज़ की है। एक वक्त था चाइना में हर चीज़ उन्होंने सहूलत दी हुई थी। तो पाकिस्तान अगर उसने सर्वाइव करना है, पाकिस्तान ने अपनी मईशत को बेहतर करना है, तो सबसे पहले तो यहाँ पे वन विंडो ऑपरेशन हर डिपार्टमेंट में होना चाहिए। देखें जो भी इन्वेस्टर बाहर से आता है, अब ये जो रिसेंटली आपकी शंघाई कॉन्फ्रेंस जो है वहाँ पे सऊदीया की इन्वेस्टमेंट आई है, अगर हम बाहर के इन्वेस्टर को यहाँ पे सहूलियत नहीं देंगे, अगर उनको हम आसान वे नहीं देंगे कि लोगों के लिए काम करना यहाँ पे आसान, यहाँ पे काम करना बहुत मुश्किल हो गया। 25 डिपार्टमेंट्स है जिनके हर एक से अप्रूवल लेनी पड़ती है, फिर कोई इंडस्ट्री लगा लेता है तो उसको लेबर वाले भी तंग करते हैं, एक्साइज वाले भी तंग करते हैं, वापडा की ओवर बिलिंग आ रही है, गैस की अगर आप चार्जेस प्राइसेस पे जाएंगे तो वो ओवर है। आप किसी भी जगह पे चले जाएं, यहाँ पे इंडस्ट्री ना चलने में, यहाँ पे जो इंडस्ट्री नहीं चल रही उसकी मेन रीज़न जो ये है कि यहाँ पे इन्वेस्टर को फ्रेंडली माहौल ही नहीं मिल रहा। राना साहब ये बताएं कि अब आप ये हम शालम मार्केट में आए हैं, ये डोर टू डोर ये लोगों के बिजली के मसाइल बड़े ज़्यादा हैं, बिजली के बिल कितने आ रहे हैं, जो मार्केट के लोगों को बड़े परेशान हाल है इस टाइम। जो अगर हम इसको 2 साल पीछे चले जाएं और 1 साल पीछे चले जाएं तो जो 300 यूनिट का बिल आ रहा था 10-12 हज़ार रुपया, आज वो 300 यूनिट का 30,000 रुपया बिल है। तो ये 200 टाइम बढ़ गया, 200 टाइम्स बढ़ गया। तो देखें इस्तेमाल तो आपका वही है, पहले भी 300 यूनिट इस्तेमाल हो रहा था, आज भी 300 ही हो रहा है। बिल की प्राइस जो आपने बिजली का टैरिफ बढ़ाया है, इसकी वजह से आम आदमी की जो कमर टूटी है, उसका घर का सारा बजट आउट ऑफ कंट्रोल हो गया। अगर वो अपने घर के जो अखराजात हैं उनसे ही नहीं निकलेगा तो वो बाज़ार में क्या लेने आएगा। कारोबार इस वक्त इसी वजह से ठप है कि बच्चों की स्कूल की फीसेस हैं, इलेक्ट्रिसिटी है, उनकी ग्रॉसरी है, सुई गैस का बिल है और बेशुमार उनके एक्सपेंडिचर हैं, वो उनसे नहीं निकल रहा बाहर। तो बाहर जब उन चीज़ों से निकलेगा और उसके ऊपर जब हमने जुल्म हुआ है, ये जो गंदम वाला किसान, आपकी देखें ना 75% जो पॉपुलेशन है वो रूरल एरिया है, तो वहाँ पे ये इनका दारोमदार इसके ऊपर है। आपने गंदम के साथ क्या किया, कपास आप एक वक्त किसी वक्त में बहुत खुद कफील थे, आपकी एक्सपोर्ट होती थी, आज कपास का कोई नाम लेने वाला नहीं है। इसी तरह आपकी इंडस्ट्री बंद है, बेरोज़गारी बढ़ती जा रही है। इंडस्ट्री क्यों बंद हो रही है कि उनकी कॉस्ट प्राइस नहीं पूरी हो रही। अच्छा राना साहब ये बताएं कि अब तो ये लाहौर चैम्बर के इलेक्शन हुए पिछले दिनों, उसमें आपके ग्रुप ने, आपके अलाइंस ने क्लीन स्वीप भी किया और फतह याब हुए, एक सीट भी नहीं मिल सकी। अब आप लोगों पर तो बड़ी भारी जिम्मेदारी आयद हो गई है कि बिज़नेस कम्युनिटी ने आप पे बहुत एतमाद का इज़हार किया है और अब डिलीवर करने का वक्त है। आप क्या ताजर की जो तबका है, बिज़नेस कम्युनिटी, उसकी आवाज़ मौसर तरीके से अवाने बाला तक पहुँचाएँगे, हुक्मरानों तक। और दूसरा एक सवाल और भी ले लीजिएगा कि दूसरे ग्रुप की तरफ से ये कोई इल्ज़ामात भी लगाए जा रहे हैं कि जी वो धांधली होगी, इस वाले से भी ज़रा हमें आगाह कीजिए। देखिए जी, सबसे पहले जो आपने क्वेश्चन किया है कि जी
ہم نے لوگوں نے اتنا اعتماد کیا. وہ لوگوں کے اعتماد کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ لوگوں نے جو 75 ایئر سے یہ جو 25 ایئر جو ریسنٹ گئے ہیں اور اس سے پہلے چیمبر عام آدمی کی دسترس سے باہر تھا. چیمبر کی افادیت کا عام آدمی کو پتہ ہی نہیں تھا. چیمبر کے جب ہم لوگ مارکیٹ یونین کے لوگ چیمبر میں آئے, لوگوں کو اویئرنیس دی اور لوگوں نے اس کو دیکھا کہ یہ ہم مارکیٹ میں ڈیلیور کر رہے تھے, اب ہم چیمبر میں بھی اسی طرح جا کے ڈیلیور کریں گے. انہوں نے ہمیں سلیکٹ کیا اور الیکٹ بھی کیا. آپ نے دیکھا کہ ووٹر کس طرح نکلا ہے, ہسٹری میں ایسا نہیں نکلا, 102 سال کی ہسٹری میں ووٹر جس طرح نکلا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اگر آپ لوگوں سے جس طرح ہم نے ڈور ٹو ڈور کمپین کی ہے, تو اگر ہم لوگوں کے مسائل کی طرف, تاجروں کے مسائل کی طرف نہیں جائیں گے, توجہ نہیں دیں گے, تو 2 سال بعد ہم نے الیکشن میں تو جانا ہے, تو ہمارے ساتھ بھی وہی کچھ ہوگا جو ان کے ساتھ ہوا ہے. تو ہم تو ڈیلیور کرنے کے لیے آئے ہیں, اور اس کے لیے دیکھیں ہمارے پاس ہمارا کام ہے آواز اٹھانا, اداروں تک لے کے جانا, گورنمنٹ کے پاس لے کے جانا, اپنے مسائل کا بتانا, اور گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کو پورا کرے. دیکھیں ہم نے تو اپنے لیے تو کوئی اپنی ذات کے لیے تو کچھ کرنا نہیں ہے, ہم نے تو کرنا ہے تاجروں کے لیے. تاجر کی آواز جو ہم بننے جا رہے ہیں, جب بنے ہیں یا اس سے پہلے بھی کام کرتے رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالی میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی ڈپارٹمنٹ جو ہماری جائز بات ہے وہ اس کو نہ سنے, اور ہم اس کے اوپر انشاءاللہ تعالی امپلیمنٹ بھی کروائیں گے. اور ہمارے پریزیڈنٹ صاحب جو موجودہ ابوذر شاہ صاحب ہیں, وہ بڑے کمیٹڈ ہے اس بات پہ, ان کی ایکسپیرینس بھی بہت زیادہ ہے, اور انہوں نے بڑی چیزوں پہ اوپر ورکنگ کی ہے, اور ہم بھی ان سے سیکھ رہے ہیں. اور مزید جو چیزیں ہمارے نالج میں آ رہی ہیں ہم ان پہ اب ہم اپنی سے جو اسی ممبرز ہیں ان کی کمیٹیز بنا کے, تو لوگ ہر ڈپارٹمنٹ پہ ایک آدمی نہیں کرے گا, 5 لوگوں کی کمیٹی ہوگی, وہ ادھر جائے گی اس ڈپارٹمنٹ میں, چاہے وہ کسی بھی ایریا کا کام ہوگا, وہ گلبرگ کا ہوگا, وہ ٹاؤن شپ کا ہوگا, وہ مال ٹاؤن کا ہوگا, کسی بھی بزنس کمیونٹی کا, کسی انڈسٹری کا ہوگا, تو ہم اس ڈپارٹمنٹ میں جائیں گے اور اپنی بات کریں گے اور وہ کام کروا کے آئیں گے انشاءاللہ تعالی. اور دوسری بات جو آپ نے کہی کہ جی وہ مخالف گروپ جو ہے وہ آپ کے اوپر جو ایلیگیشن دیکھیں انہوں نے تو خود مبارکباد دی اس دن, ناصر حمید صاحب نے بھی دی, پھر ان کے 2 الیکشن کمیشن بھی ان کے نمائندے تھے, اس کے بعد فاروق افتخار صاحب نے اور دیگر صدور نے, ان کے سامنے شکست تھی. کیونکہ اگر آپ کہتے ہیں کہ جی دھاندلی ہوئی ہے, تو صدر بھی آپ کا تھا, سارے اختیارات اس کے پاس تھے, تو میرا خیال ہے کارپوریٹ الیکشن سے پہلے تو ہم لوگ تو اپوزیشن میں تھے, ہمارے ہاتھ میں تو کچھ بھی نہیں تھا. کارپوریٹ کے بعد جب ہم نے دوسرا ڈے آیا تو اس پہ ہمارا یہ تھا کہ ہم نے 15 سیٹیں جیت لی ہیں, تو لوگوں نے بھی اس چیز کو دیکھا ہے, اور لوگ اور زیادہ پرجوش نکلے ہیں, اور لوگوں کو سمجھ آ رہی تھی کہ آپ دیکھیں پورے لاہور میں بزنس کمیونٹی میں انجم نثار, علی احسان اور خالد عثمان جتنے بھی لوگ لے کر آئے ہیں, بڑے کمیٹڈ لوگ ہیں, کام کرنے والے لوگ ہیں. انہوں نے کام کیے بھی ہوئے ہیں, کر بھی رہے ہیں, اور آئندہ بھی کریں گے اور بہتر انداز سے کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں لیڈرشپ نے جو انجم نثار صاحب نے جو ویژن, ان کا ویژن ہے وہ ایک آپ کے, ان کا ماضی بھی آپ کے سامنے ہے, انہوں نے ہر مسئلے پہ تاجروں کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, تو لوگوں نے وہ بھی چیزیں یاد ہیں لوگوں کو, تو لوگوں نے ان کا ساتھ دیا ہے. اب یہ ان کی جو مجبوری ہے کہ یہ ان کو شکست ہضم نہیں ہو رہی, فیس سیونگ کرنا چاہ رہے ہیں اور مختلف ہیلے بہانے بنا رہے ہیں, ان کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آنا. یہ ان کے سامنے شکست ہے, یہ 2-2:30 بجے یہ اپنا ذہن بنا کے نکل گئے ہوئے تھے. ان کے تو 42 صدر ہیں, ان میں سے 2-3 وہاں پہ موجود تھے, باقی تو سب نکل گئے, ان کو شکست نظر آ گئی تھی. ووٹر کا جو آؤٹ پٹ تھا وہ ان کے سامنے آ رہا تھا. اب آپ دیکھیں کہ اس میں گنتی بھی ان کے سامنے ہوئی ہے, ہر چیز ان کے, سارا انتظام بھی ان کے پاس تھا, ہر چیز ان کے پاس تھی, بیلٹ بھی انہوں نے کروائے, صدر بھی ان کا تھا, وہ صدر جیسا بھی تھا ان کا وہ آپ کے سامنے ہے. وہ اس کی مین ریزن بھی وہی آئی ہے, وہ جو صدر صاحب کی 2 سال کی کارکردگی لوگوں نے اس سے ڈیلیور ہی نہیں کیا, اور ان دا اینڈ لوگوں نے ان کے خلاف فیصلہ دے دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ فضول سا ایک ٹاپک ہے جو انہوں نے چھیڑا ہوا ہے. میرا خیال آگے بڑھنا چاہیے,
اور لوگوں کے مسائل بہت زیادہ ہیں، ان کی طرف توجہ دینی چاہیے۔ اب ہمارے ساتھ موجود ہیں رانا مجاہد صاحب، ان سے گفتگو کریں گے جو سینئر وائس پریزیڈنٹ ہیں شاہ عالم بورڈ کے، اور معاشی صورتحال کے حوالے سے گفتگو کریں گے۔ رانا صاحب یہ بتائیں کہ اس ٹائم شاہ عالم مارکیٹ میں ہم آئے ہیں، رش بڑا ہے، گہما گہمی بہت ہے، لیکن تاجر برادری سے جب پوچھا جائے تو وہ کہتے ہیں جی کاروباری کا نہ ہونے کے برابر ہے۔ تو کیا وجوہات ہیں؟ معاشی ابتری کی صورتحال ہے، اور اس ٹائم تاجر برادری کا جو نمائندہ ہے لاہور چیمبر کا صدر، وہ اس ٹائم وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ کے چینل کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے یہاں آ کر ہمارے مسائل کے لیے ٹائم نکالا۔ بات یہ ہے کہ خدا اس قوم کی حالت نہیں بدلتا جس کو نہ ہو خود خیال اپنی حالت بدلنے کا۔ بات یہ ہے کہ اس وقت جو ہمارے ملک کی پوزیشن چل رہی ہے وہ پوزیشن بہت ہی نازک مرحلے میں ہے، نازک موڑ پہ ہے، کیونکہ یہاں پر اگر کوئی بندہ جو کوئی اپنا پرائم منسٹر صاحب ان کی باڈی کوئی یہاں پر سرمایہ دار یا یہاں پر جو انویسٹر لا کر کام کرنا چاہتے ہیں، کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس ملک کی ترقی کو نہیں دیکھ سکتے، ان سے گزارش ہے کہ ان کو کام کرنے دیا جائے، اور جب وہ نہ کام کر سکیں تو پھر اگلی دفعہ فیصلہ ووٹ نے کرنا ہے، الٹا کے ان کو پردی طرف کر دیں، پھر جو آپ کی پسند کے بندے وہ لے ہیں۔ بات یہ ہے اس وقت اس وقت ہمارے ملک میں ایک کانفرنس ہو رہی ہے، یہ ساری اپنا سرمایہ کاری کے لیے ہو رہی ہے کہ ادھر آ کے لوگ اپنا کاروبار کریں، لیکن بات یہ ہے کہ یہاں کی جو پالیسیاں ہیں سب سے بڑا ہم ان کو اٹیک کرتے ہیں، جو پالیسی ہیں جو ہمارے ان بیوروکریٹس یا جو بڑے بڑے بندے بٹھائے ہوئے ہیں جن کو لاکھوں روپے میں آپ تنخواہ دے رہے ہیں، اور ان کی پالیسیاں ساری کی ساری فیل ہیں۔ مجھے بتائیں، پالیسی کا مطلب ہوتا ہے کہ پالیسی بنائی ہے، اوپر سے پالیسی چلتی ہے اور نیچے عوام تک اس کی نظر آتی ہے کہ یار یہ پالیسی ہمارے حق میں بہتر ہے۔ ادھر تو پالیسیاں یہ ہیں کہ رات کو صبح اٹھو تو 50 روپے یونٹ بل بڑا ہوتا ہے، فلاں چیز کو ہاتھ لگاؤ، وہ ہم 200 روپے میں لا رہے تھے، جاتے ہیں وہ کہتے ہیں 350 روپے، پوچھنے والا کوئی نہیں ہے۔ اور جو مہنگائی ہے نا، اس نے عوام کو پس کے رکھ دیا۔ عوام اس وقت اس مہنگائی کی چکی میں اتنے پسے ہوئے ہیں کہ وہ بیچارے مارکیٹوں میں تو سناٹا ہونا ہی ہے۔ جب میرے گھر کی روٹی پوری نہیں ہو رہی، میرے اخراجات پورے نہیں ہو رہے، تو میں ادھر آ کے کون سی چیز خریدوں گا؟ یا لبرٹی میں جا کے یا لاہور نارکلی میں جا کے جس جگہ پہ بھی ہماری مارکیٹیں ہیں، اسی لیے سناٹے پڑے ہوئے ہیں کہ لوگوں کے اخراجات نہیں پورے ہو رہے۔ بھائی جو ان کے اخراجات پورے ہو رہے ہیں جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں، جن کے پاس 5 گاڑیاں ہیں، جن کے پاس 9 10 کنال کی کوٹھیاں ہیں، اس کوٹھیوں میں تمام سروسز فری ہے، ہیں جی، ان کے پیٹرول فری ہیں، ٹیلی فون فری ہے، کیونکہ وہ بہت غریب آدمی ہے۔ اس لیے ادھر جو بندہ 50,000 تنخواہ لیتا ہے اس کو ہر بل بھی دینا پڑ رہا ہے، اس کو ہر اخراجات بھی پورے کرنے پڑ رہے ہیں۔ مجھے بتائیں یہ ملک کس طرح سروائیو کرے گا؟ جی، آپ گورنمنٹ کو، جو پرائم منسٹر ہیں، جو وزیر اعلیٰ ہیں، ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے کوہ نور چینل کے KNI پروگرام کی وسادت سے؟ بات یہ ہے کہ یہ میری پارٹی کے سربراہ ہیں، میں ان کی پارٹی کا ایک کارکن ہوں، 40 سال سے میں کارکن ہوں۔ اللہ کی رحمت سے میں نے نون لیگ کو اپنی ساری آنکھوں پہ رکھا ہے، لیکن بات یہ ہے کہ ادھر ادھر سوچنے کی بجائے جس عوام نے ان کو کندھوں پہ اٹھا کے لایا نا، ان کے بارے میں سوچیں، اور جتنا جلدی کنٹرول ہو سکتا ہے بجلی کے بلوں میں ریلیف دیں اور مہنگائی کو کنٹرول کریں، اور اس ملک میں جو انڈسٹریاں بند ہیں ان کو چالو کریں تاکہ بے روزگاری کم ہو اور لوگوں کو روزگار ملے۔ بہت شکریہ رانا مجاہد، ان کی گفتگو سنی، اور انہوں نے یہی کہا ہے کہ جی مہنگائی کو کم کرنے کے لیے بجلی کا ٹیرف بھی کم کریں، اور انہوں نے کہا جی میں مسلم لیگ نون کا کارکن ہوں گزشتہ 40 سال سے، اور انہوں نے اپنی پارٹی سے مطالبہ کیا ہے کہ عوام جو آپ کو کندھوں پہ اٹھا کے لے کر آئی ہے، آپ اس عوام کو ریلیف دینے کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں، بجلی کا ٹیرف کم لایا جائے۔ اور یہ میاں محمد شہباز شریف صاحب، یہ آپ کے پر بھی آزمائش ہے کہ وہ کہتے ہیں جتنی بڑی کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے اتنی زیادہ آزمائش ہوتی ہے، اس آزمائش پہ پورا اترنے کے لیے اپنی ٹیم کے ساتھ مل کر کے کام کریں، ملک کی معاشی صورتحال بہتر بنائیں، اور بجلی کا ٹیرف کم کیا جائے، اور IPPs کے ساتھ جو معاہدے ہیں ان کا سر و جائزہ لے کر ان کو یا منسوخ کیا جائے، اور جس دور میں یہ معاہدے سخت ترین ہوئے ان کے خلاف بھی سخت ایکشن لیا جائے۔ بات کریں گے
گے صدر جو ہیں دانا مارکیٹ شالم مارکیٹ، اس کے علاوہ جو شالم بورڈ کے وائس چیئرمین ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ بتائیں جو ملک کے اس ٹائم حالات بنے ہیں 77-78 سالوں میں تو ہم نے وہ حالات نہیں دیکھے. شالمی میں پہلے کہا جاتا تھا کہ شالم کا جو تاجر ہے وہ خوشحال ترین ہوتا ہے، لیکن یا تاجر برادری تو بلوں نے ہی کمر توڑ دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بات آپ کی بالکل صحیح ہے جی. کچھ عرصے سے جو تاجر برادری بہت زیادہ پس رہی ہے اور ان کے اوپر جو بلوں کی بنبار بڑھی ہوئی ہے، ان کے اوپر جو اخراجات بلوں کے سسٹم میں آئے ہوئے ہیں وہ تاجر کی انہوں نے ریڑھ کی ہڈی توڑ دی ہوئی ہے. اور آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہم دیکھ رہے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ دکاندار بیچارے اپنی دکانیں بھی کھول پائیں گے. جو حالات ان کے اوپر جا رہے ہیں، یہ دکانیں بند کر کے اپنے گھروں میں بیٹھ رہے ہیں. کئی بندے ایسے ہیں جو بیچارے اب تک بیٹھ گئے ہوئے ہیں. اور آئندہ آنے والے دنوں میں بھی کچھ جو ایسی دکانیں ہیں جو بالکل وہ بیچارے اپنے آپ کو زیرو پوزیشن پہ لے کے آئے، مائنس میں آ گئے. میں نے یہ بھی دیکھا کچھ دکانیں بند بھی ہو چکی ہیں اور برائے فروخت کے لیے بھی ہیں، اور مطلب کہنے کا کہ کاروبار کچھ لوگوں نے سمیٹا بھی ہے. یہ کس طرف یہ جا رہی ہے صورتحال، اس کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ آپ ظاہر نائب چیئرمین بھی ہیں بورڈ کے، شالم بورڈ کے، آپ پر بھی وہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے. کیا مسائل ہیں اس پر مؤثر طریقے سے یہ ان کی بازگشت جو جانی چاہیے تاجر برادری کی جا نہیں پا رہی حکومتی وانوں تک؟ دیکھیں جی، یہ حکومت بالا کو بڑا سیریس قسم کا ایکشن لینا چاہیے. یہ ہمارے پاکستان پہ اوپر سے لے کے نیچے تک سب پہ آتا ہے، اور خصوصاً طور پہ جو ہمارے حکومتی بالا ان کے ہے، ان کو یہ چاہیے کہ بیٹھ کے ملک کے لیے کچھ سوچے، عوام کے لیے کچھ سوچے. ان کے لیے کوئی آسان پیکج وغیرہ نکالیں جن کے اوپر یہ عوام کو ریلیف دیں گے تو عوام ان کے لیے سٹینڈ بھی لے گی، عوام ان کے لیے کھڑی ہوگی. اور اپنے آپ میں جو کھڑا نہ ہو سکے اس نے گورنمنٹ کے لیے کیا کریں گے؟ وہ ان کو اپنے لیے کھڑے ہونے کے لیے کچھ چیز چاہیے جن کو آپ میڈیسن فری کریں، اور ان کو راشن ان کا ایزی کریں، ان کو کھانا ایزی کریں، ان کے روزگار ان کے لیے ایزی کریں. مارکیٹ کے لیے مارکیٹ دیکھیں خالی پڑی ہوئی ہے، آپ مارکیٹ جا کے نیچے چیک کریں، مارکیٹیں خالی پڑی ہوئی ہیں. وہ بیچارے اپنے دکاندار کرایہ نہیں نکال پا رہے، مہینوں خالی پڑی ہوئی ہیں، وہ کرایہ دے نہیں پا رہے. وہ کیا کریں؟ سوسائڈ کی طرف جا رہے ہیں. وہ یہ سسٹم یہاں پہ ہونا شروع ہو گیا. اچھا یہ بتائیں کہ ہمارے جو ہمسایہ ممالک میں تو صورتحال کافی قدرے معاشی بہتر ہے. اب ایون ہم افغانستان کی بھی مثال دینے پہ مجبور ہیں، وہاں بھی ڈالر کی جو قیمت ہے قدرے کم ہے، مہنگائی کی شرح بہت کم ہے. اور پاکستان میں تو خیر ہو چکی ہے، لیکن اب یہ پاکستان میں انڈسٹری کا ریسٹوریشن ریوائول کیسے شروع ہوگا؟ لوگوں نے اپنی انڈسٹریاں بند کی ہیں، کچھ نے کاروبار کم کر دیے ہیں، اپنی انڈسٹری کو کام اس کا محدود کیا ہے. یہ کس طریقے سے ہم بہتری کی طرف آئیں گے اور کیا کریں گے؟ دیکھیں جی، جہاں تک آپ نے بات کی ہے ہمسایہ ملک کی، انہوں نے اپنے عوام کو ریلیف دی ہیں، انہوں نے اپنے ملک کے اندر انڈسٹری کو ایزی کیا ہے، ان کے لیے کوئی بینیفٹس نکالنے ہیں، ان کے لیے کوئی انہوں نے پیکج وغیرہ دیے ہیں جس کے اوپر آ کے انہوں نے کام کرنے کے بعد اپنی عوام کو ریلیف دیا ہے. اگر آپ اپنی عوام کو ریلیف نہیں دیں گے تو یہ مریں گے اور کچھ نہیں کریں گے. ان کے لیے دوسرا راستہ نہیں ہے. جس کو پیٹ کے اوپر لات پڑنی شروع ہو جائے گی وہ کیا کرے گا بیچارہ اپنے لیے. اور دوسری بات آپ نے افغانستان کی بات کی ہے، ان کے پاس دیکھیں انڈسٹری نہیں ہے لیکن انہوں نے اپنے آپ کو کور کیا، انہوں نے اپنے آپ کو اسٹینڈ کیا. حکومت کو کیا میسج دیں گے، کیا مطالبہ کریں گے حکومت وقت سے؟ حکومت وقت سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جی آپ کی مہربانی ہے، آپ کو یہ چاہیے کہ عوام کے لیے کوئی اچھے پیکج نکالیں. آپ عوام کے لیے اچھے پیکج نکالیں اور عوام کو آپ اس طریقے سے لیں جیسے کہ انسان خود اپنے آپ کو چلتا ہے نا، اپنی ذاتی سسٹم کے لیے اس سسٹم کو سامنے رکھتے ہوئے آپ عوام کے لیے پیکج اچھے نکالیں. جی ہمارے ساتھ محسن عرفان چودھری موجود ہیں، نوجوان تاجر رہنما ہیں اور انہوں نے پڑھے لکھے ہیں، BBA کیا ہوا ہے اور اس کے باوجود انہوں نے اپنے بزنس کو خود ہی رن کر رہے ہیں اپنے والد صاحب کے ساتھ. جی محسن صاحب بتائیں گا جو اس ٹائم صورتحال بنی ہوئی ہے پاکستان میں، جو اس ٹائم معاشی بڑی ابتری ہے، بجلی کے ہیوی ٹیرف پہ بجلی کے بل آپ بھی ادا کر رہے ہیں، کیا کس طرح اس کو بہتر کیا جائے؟ ملک کو معاشی طور پہ کیسے بہتر مستحکم بنایا جائے؟ دیکھیں جی، بجلی کے جہاں تک ٹیرف کی بات ہے تو وہ تو انبیئریبل ہے ساروں کے لیے. اور جو بھی ہمارے جتنے یہ چھوٹے دکاندار اور ہمارے جتنے بھی بھائی ہیں سارے تاجر جو ہیں،
ایون کہ ہم لوگوں کے لیے مہینے کے بعد بجلی کا بل دینے کے لیے بہت زیادہ مشکلیں پیدا ہو رہی ہیں. تو ایک تو اس کو کم کریں, دوسرا اکنامک زون کو تھوڑی سی کو نارملائز کریں اس چیز کو, اور اس کو ایک فری وے دیں کہ پاکستان کے اندر کہ اچھا ایک بھائی یہ کاروبار کرنا بھی اور شروع کرنا بھی ایک مشکل ترین امر ہے. اور میں نے اپنے بھائی کی کمپنی رجسٹریشن کروانی تھی تو مجھے اندازہ ہوا ہے کہ کتنی مشکلات سے عام عوام کو, عام کاروباری بندے کو گزرنا پڑتا ہے. یہ مطلب کس طریقے سے ریلیف فراہم کیا جائے گا, اور یہ FBR کا جو کردار ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ مطلب کہنے کا جو آلریڈی فائلر ہیں انہی پہ بوجھ ڈالا جا رہا ہے, اور یہ کس طریقے سے معاملات بہتر کیے جا سکتے ہیں؟ دیکھیں فائلر جتنا مرضی ٹیکس دے دے اس کو ریٹرن تو کوئی بھی نہیں ہے. ایون کہ جتنا بھی ہم لوگ اس چیز کو کر لیں, جتنا مطلب ہم لوگ خود ٹیکسز وغیرہ دیتے ہیں سارا سال, ہر چیز کے اوپر ٹیکس دیتے ہیں. ہم یہاں سے باہر نکلیں گے تو ٹیکس دیتے رہیں گے, ایون کہ بجلی کے بل پہ ہر چیزوں پہ ٹیکس دیتے ہیں, لیکن اس کا آپ کو ریٹرن کچھ بھی نہیں ہے. اور دوسرا جب کہ آپ کا جو نیو جنریشن جو آپ کے فائلر ہونا چاہ رہی ہے اس کو ایک چیز وہ ہر آج کل ہے ایزی میڈیا کا دور. ایزی میڈیا کے اوپر آپ جیسے ہی آپ اس چیز کو ایزی کریں گے, اپنا FBR کی نیو جنریشن کو, نیو رجسٹریشن جو ہے اس کو, تو وہ میرا خیال ہے کہ اس چیز کے اوپر وہ ایزی وے ہوگا اس کو رجسٹر کرنے کے لیے. سارے اپنے طریقے سے جو ہے نا اس کو رجسٹر کر سکیں گے, جو کہ آپ کے بڑا مشکل ہے کہ الگ جگہ پہ جائیں, ان کے آفیسز میں جائیں, چیزیں کریں, مختلف جگہ پہ جا کے سٹیمپس لگوائیں, پیپر کلیئر کروائیں, تو پھر جا کے آپ کی کمپنی رجسٹرڈ ہوتی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ امن و امان کی بھی صورتحال بہتر بنانے کی ضرورت ہے. اس ٹائم KPK میں بڑی ابتری پھیلی ہے یہ امن و امان کے حوالے سے. بلوچستان میں شر پسند عناصر ہمارے ملک کو یعنی کہ خراب معاشی حالات بھی اس کے ساتھ منسلک ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جی معاشی صورتحال کے ساتھ ساتھ امن و امان کی صورتحال بہتر بنائی جائے تاکہ جو انویسٹر ہے اس کو ریلیف ملے اور وہ اعتماد حاصل کر سکے, پاکستان میں سرمایہ کاری کر سکے؟ دیکھیں اس چیز کا تو یہی ہے کہ جتنا آپ کی سکون آپ کے ملک کے اندر ہوگا اتنے زیادہ انویسٹرز آپ کے ملک کے اندر آئیں گے. تو اس چیز کو تھوڑا گورنمنٹ کو دیکھنا چاہیے کہ ان کے کیا ایشوز کیا ہیں, اس کو ریزالو کریں اور اس چیز کو ختم کریں. جی ہم شالم مارکیٹ میں موجود ہیں جہاں عابد حسین ہمارے ساتھ موجود ہیں. شالم مارکیٹ میں یہاں جنرل سیکرٹری ہیں یہ دانا مارکیٹ میں. جی عابد صاحب کیا کہنا چاہیں گے؟ دکانوں میں رونق نہیں نظر آ رہی, گاہک آتا ہے چیزیں پوچھ کے چلا جاتا ہے, دکاندار فارغ بیٹھے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سر جی ہماری مارکیٹوں کا آج یہ حال ہے کہ یہاں پر مارکیٹیں سنسان ہو گئی. جی یہاں پر 75% دکاندار کرائے پر ہے. جی آج ان کے کرائے پورے نہیں ہو رہے. جی بجلی کے بل پورے نہیں ہو رہے. جی ان کے کچن نہیں چل رہے. جی اگر حالات اسی طرح رہے تو اگلے 3 ماہ میں مارکیٹ میں اتنا فساد کڑا ہو جائے گا کہ ہر دوسرا دکاندار ڈیفالٹ کرتا جائے گا. جی کیونکہ یہاں نہ بجلی کے بل 2500 30 روپے یونٹ بڑے ہیں. جی وہ دکاندار برداشت نہیں کر سکتے. دکاندار یوٹیلیٹیز بل برداشت نہیں کر سکتے. دکاندار بچوں کے اسکول کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے. یہاں پر مارکیٹ میں کروڑوں روپے انویسٹ کر کے شام تک سیل ہوتی ہے. جی 10-12 ہزار روپے. جی تو 10-12 ہزار روپے سے دکاندار نے کیا خرچہ چلانا ہے؟ جی بلکہ اپنی راست ہی کھا رہا ہے. جی جو اپنی راست کھا رہا ہے تو اس کے بعد مارکیٹ میں خرابی شروع ہوگی, مارکیٹ میں ڈیفالٹ ہونا شروع ہوگا, تو اس سے جھگڑے ہی ہوں گے اور کچھ بھی نہیں ہوگا. کیونکہ ہمارے حکمران ملک کے ساتھ مخلص نہیں. جی کیونکہ اگر ملک کا پہیہ چلے گا تو یہاں بچے کا پہیہ چل جائے گا. جی ہر کسی کے کچن چل جائیں گے. جی انہوں نے ملک کو مفلوج کروا دیا ہے. جی ٹیکسوں کی برمار کروا دی. جی بجلی مہنگی کروا دی. جی پیٹرول مہنگا کروا دیا. جی مارکیٹ میں اس وقت ہو کا عالم ہے. جی اچھا یہ ہو کا عالم ہے مارکیٹ میں. کسی دور میں بڑی رونق ہوتی تھی. شالم کا جو تاجر تھا خوشحال بھی تھا, خوش اخلاق بھی تھے, اور آج کل اب ملاقات کریں چڑچڑا پن بھی ان میں بہت آ چکا ہے. اور کچھ میں نے ساتھیوں سے پوچھا جب آپ سے بات ہو رہی تھی, آپ نے کہا کہ بہت سے لوگ تو کاروبار بند کر کے باہر جانے کا سوچ رہے ہیں. اس حوالے سے کیا کہنا چاہیے؟ سر جی اب جب بندہ ٹینشن میں ہوگا وہ چڑچڑا پن بھی ہوگا, وہ جھگڑے بھی کرے گا, کیونکہ نہ تو اس کی رات کی نیند ہے, نہ اس کی
क्योंकि टेंशन ही इतने हैं जी, उसके टेंशन ही इतने हैं, वो टेंशनों में वो ज़िंदगी गुजार रहा है जी। अब हर कोई बच्चे उनको अपने कह रहे हैं कि भाई पाकिस्तान में हमारा मुस्तकबिल नहीं जी। हर कोई अपना कुछ बेच बाच कर अपने बच्चों को बाहर सेटल करवाना चाहता है जी, बल्कि दुकानदार यहाँ से निकलना चाहते हैं। हमारे खुद अपने कस्टमर यहाँ पर अपना पूरा सेटअप बेच कर लंदन चले गए जी, लंदन चले गए जी। ये हाल है जी। हाँ साहब, आप ना चले जाना थी सर जी, हम कहाँ जाएंगे, हमारा तो जीना मरना इसी मुल्क के लिए है जी। हमने जीना भी यहाँ पर है, हमने मरना भी यहाँ पर है जी। बस हम सिर्फ दुआ ही कर सकते हैं, जिनके हाथ में इख्तियार है जी, अल्लाह उनके दिलों में रहम पैदा करे और इस मुल्क के साथ वो अच्छाई वाले मामलात करे जी। नाज़रीन, गुफ्तगू सुनी आपने ताजर बरादरी की। ताजर बरादरी यही चाहती है कि माशी सूरत हाल मुल्क की बेहतर हो, लेकिन ताजरों ने अपनी उम्मीद का भी इज़हार किया है कि पाकिस्तान की माशी सूरत हाल में बेहतरी आएगी मुस्तक़बिल करीब में, आइंदा चंद सालों में। और शंघाई ताउन तंजीम भी, जिनकी कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान में हुई, समिट पाकिस्तान में हुई, वो भी उम्मीद की एक किरण है कि इंटरनेशनल कम्यूनिटी पाकिस्तान पर एतमाद कर रही है, पाकिस्तान पर एतमाद का इज़हार कर रही है और पाकिस्तान की माशी सूरत हाल बेहतर होगी। हुकूमत को बिजली के टैरिफ को कम करने की ज़रूरत है। ताजिर बरादरी के लिए इंडस्ट्रियल जोन्स बनाने की ज़रूरत है, जहां बिजली का टैरिफ कम से कम सतह पे हो, रोज़गार के मौके जनरेट हों, मुल्क में माशी पहिया तेज़ हो, पाकिस्तान के माशी हालात बेहतर हों, रोज़गार के मौके फराम होने से भी अबतरी ख़त्म होगी माशी, और जो इस टाइम अदम अतमाद हुआ है मार्केट में और इसमें, वो भी बेहतर आएगा इंशाअल्लाह ताला। नेक्स्ट प्रोग्राम के साथ दोबारा हाजिर होऊंगा, तब तक के लिए अली फ़ारूक को कैमरामैन चांद के साथ इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।